السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج ہم سورۃ الفلق کی تلاوت اور تجوید سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حیم تعوذ اور تسمیہ دونوں کے آخر میں غنہ نہیں کرنا. نرجیب بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق. تلاوت سیکھنے کے لیے آپ نے اپنی سپیڈ سلو رکھنی ہے. قل اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب الفلق. من شر ما خلق من شر ما خلق. اخفاء غنہ اور مدات اچھی طرح ادا کرے. من شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر نفاثات في العقد. ومن شر یہاں بھی اخفاء اچھا کریں. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. اب ایک بار سورۃ الفلق کی تلاوت کریں گے. قل اعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم.